بسم اللہ الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. آئیں تجوید سیکھیں آسان طریقے سے. لیسن ون بی پریکٹس. قرآن مجید کو احسن طریقے سے پڑھنا. کیسے؟ کہ ہم مخارج کو صحیح سے ادا کریں اور حروفوں کی صفات کو صحیح سے ادا کریں اور باقی تلاوت کے قواعد کو مد نظر رکھیں. اس کورس میں جو سبق 1A 2A 3A ہوں گے اس میں ہم تجوید کے قواعد کو پڑھیں گے اور جو لیسن 1B 2B 3B ہیں ان میں ہم اپنی مشقیں کریں گے. تو اگر آپ نے اصول نہ بھی پڑھے ہوں تو بس ویسے ہی پڑھنے کی کوشش کریں جیسے ان اسباق میں آپ کو پڑھایا جا رہا ہوگا. تو آپ دیکھیں گے وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو چیزیں آنے لگ جائیں گی انشاءاللہ. سو جو بی پارٹس ہیں ان میں ہم آپ کو تجوید کی ٹپس بھی دیا کریں گے انشاءاللہ. سو یہ بھی بات یاد رکھیں جب بھی آپ کوئی عربک ٹیکسٹ دیکھیں سو جو پہلی لائن ہوگی ٹیکسٹ کے نیچے وہ چیزیں بتائے گی کہ جہاں لوگ مسٹیک کرتے ہیں مخارج میں, اور جو دوسری لائن ہوگی اس کے اندر ہم صفات اور قواعد یہ ساری چیزیں دیکھیں گے. سو آج کی پہلی تجوید کی ٹپ یہ ہے کہ اگر آپ کے لیے کسی بھی حروف کے مخارج نئے ہیں کسی بھی آیت میں تو آپ کو چاہیے کہ وہ جو آیت ہے اس کو بار بار سنیں. کیوں؟ تاکہ آپ کا جو ذہن ہے وہ اس آواز کو آسانی سے سن سکے, اور اسی طرح ایک عرب بچہ بھی عربی سیکھتا ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس کا ذہن پھر اس کو جب وہ بولنا چاہتا ہے تو بہت مدد کرتا ہے. سو مثال کے طور پہ آپ اعوذ باللہ کو بار بار سنیں, 5 دفعہ 10 دفعہ. سو جو دوسری ٹپ ہے آج کی, آپ اپنی تجوید کو اس طرح سے بھی امپروو کر سکتے ہیں کہ آپ کسی قاری کو سنیں اور اس کے ساتھ ساتھ ریپیٹ کریں اسی کی طرح سے, اور یہ چیز آپ بار بار کریں اور اس کے بعد بھی پڑھیں. اس سے آپ دیکھیں کہ آپ کی تجوید کی بہت ساری غلطیاں خود بخود دور ہو جائیں گی. آج کی تیسری ٹپ, اگر آپ کو کوئی بھی لفظ مشکل لگ رہا ہو کسی آیت میں تو آپ ان الفاظوں کو نہ توڑ لیں اور ایک ایک سلیبل پر غور کریں. یعنی اگر کوئی لفظ ہی مشکل ہے تو اس میں صرف آپ ایک سلیبل کو پڑھیں. سلیبل کیا ہوتا ہے؟ یہ بیسکلی ایک یونٹ ہوتا ہے جس کے اندر آپ کو ایک واول ساؤنڈ مل رہا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ الحمدو, اس کے اندر 3 سلیبل ہیں, اور آپ کو جہاں پہ مشکل آ رہی ہو اس والے سلیبل پر آپ کام کریں. مثال کے طور پہ الحمدو میں آپ حمد صحیح سے نہیں کہہ پا رہے, آپ حمد بولیں حمد نہیں. جب آپ بار بار حمد کریں گے تو آپ کی یہ چیز ٹھیک ہو جائے گی.